चैप्टर 20 सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद का 7 हर्फ़ क़राअतुन में नाज़िल होने और इसके मानी के बयान में। हदीस नंबर 1901। तर्जुमा इसहाक़ बिन इब्राहीम अबद बिन हमीद अब्दुर्रज़ाक़ मुअम्मर हज़रत ज़हरी से इस सनद के साथ ये रिवायत भी उसी तरह नक़ल की गई है। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद का 7 हर्फ़ क़राअतुन में नाज़िल होने और इसके मानी के बयान में। हदीस नंबर 1902। तर्जुमा हरमला बिन यहया इब्न वहब यूनुस इब्न शहाब उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह बिन उक़बा हज़रत इब्न अब्बास से बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत जबराइल अलैहिस्सलाम ने मुझे एक हर्फ पर कुरान मजीद पढ़ाया। मैंने इन्हीं ज़्यादा के लिए कहा यहाँ तक कि 7 हर्फ़ों तक कुरान मजीद की क़िरात हो गई। इब्न हश्शाम रावी कहते हैं कि मुझे ये बात याद नहीं है कि 7 हर्फ़ों का मानी एक होता है जिसमें हलाल और हराम में कोई इख्तिलाफ़ नहीं होता। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद का 7 हर्फ़ क़राअतुन में नाज़िल होने और इसके मानी के बयान में। हदीस नंबर 1903। तर्जुमा अबद बिन हमीद अब्दुर्रज़ाक़ मुअम्मर हज़रत ज़हरी से उसी सनद के साथ ये रिवायत नक़ल की गई है। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद का 7 हर्फ़ क़राअतुन में नाज़िल होने और इसके मानी के बयान में। हदीस नंबर 1904। तर्जुमा मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन नमीर इस्माइल बिन अबी खालिद अब्दुल्लाह बिन ईसा बिन अब्दालरहमान बिन अबी लला अपने दादा से हज़रत अबी बिन कब फरमाते हैं कि मैं मस्जिद में था कि एक आदमी मस्जिद में दाखिल हुआ और नमाज़ पढ़ने लगा और वो ऐसे क़ुरात पढ़ने लगा कि जो मेरे इल्म में नहीं थी। फिर एक दूसरा आदमी मस्जिद में दाखिल हुआ और वो इसके अलावा कोई और क़ुरात पढ़ने लगा। फिर जब हमने नमाज़ पूरी कर ली तो हम सब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए। मैंने अर्ज़ किया कि इस आदमी ने ऐसे क़ुरात पढ़ी कि जिस पर मुझे तअज्जुब हुआ। और फिर एक दूसरा आदमी आया तो उसने इसके अलावा कोई और क़ुरात पढ़ी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों को हुक्म फरमाया तो इन्होंने पढ़ा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों के पढ़ने को अच्छा फरमाया। और मेरे दिल में ऐसी तकज़ीब सी आई जो ज़माना जाहिलियत में थी। तो जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी इस कैफियत को देखा जो मुझ पर ज़ाहिर हो रही थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सीने पर हाथ मारा जिससे मैं पसीना पसीना हो गया, गोया कि मैं अल्लाह की तरफ देख रहा हूँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, अभी पहले मुझे हुक्म था कि मैं कुरान को एक हर्फ पर पढ़ूँ तो मैंने अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ किया कि मेरी उम्मत पर आसानी फरमा। दूसरी मर्तबा मुझे 2 हर्फ़ों पर पढ़ने का हुक्म मिला तो मैंने फिर अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ किया कि मेरी उम्मत पर आसानी फरमा। तो तीसरी मर्तबा मुझे 7 हर्फ़ों पर पढ़ने का हुक्म मिला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी मर्तबा उम्मत की आसानी के लिए मुझसे सवाल किया है इतनी ही मर्तबा के बदला में मुझसे मांगो। मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह मेरी उम्मत की मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह मेरी उम्मत की मग़फ़िरत फरमा। और तीसरी दुआ मैंने उस दिन के लिए महफूज कर ली जिस दिन सारी मखलूक हत्ता कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी मेरी तरफ आएंगे। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद का 7 हर्फ़ क़राअतुन में नाज़िल होने और इसके मानी के बयान में। हदीस नंबर 1905। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा मुहम्मद बिन बशर इस्माइल बिन अबी खालिद अब्दुल्लाह बिन ईसा अब्दालरहमान इब्न अबी लेला हज़रत अबी बिन कब फरमाते हैं कि मैं मस्जिद में बैठा हुआ था कि एक आदमी दाखिल हो, उसने नमाज़ पढ़ी, कुरान मजीद पढ़ा। आगे मज़कूरा हदीस की तरह है। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब कुरान मजीद का 7 हर्फ़ क़राअतुन में नाज़िल होने और इसके मानी के बयान में। हदीस नंबर 1906। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा गंदर शोबा है इब्न मसना इब्न बशार मुहम्मद बिन जाफ़र शोबा हुक्म मुजाहिद इब्न अबी लेला हज़रत अबी बिन कब से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीला गफ़ार के तालाब पर थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जबराइल अलैहिस्सलाम आए और फरमाया कि अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म फरमाते हैं कि अपनी उम्मत को एक हर्फ पर कुरान पढ़ाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अल्लाह ताला से इसकी माफ़ी और मग़फ़िरत का सवाल करता हूँ और ये कि मेरी उम्मत इसकी ताकत नहीं रखती। फिर हज़रत जबराइल अलैहिस्सलाम दूसरी मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और फरमाया कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया है कि अपनी उम्मत को 2 हर्फ़ों पर कुरान मजीद पढ़ाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अल्लाह ताला से इसकी माफ़ी और मग़फ़िरत का सवाल करता हूँ कि मेरी उम्मत इसकी भी ताकत नहीं रखती। फिर हज़रत जबराइल अलैहिस्सलाम
तीसरी मर्तबा आए और फरमाया कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया है कि अपनी उम्मत को 3 हरफों पर कुरान मजीद पढ़ाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अल्लाह ताला से इसकी माफ़ी और मग़फ़िरत का सवाल करता हूँ कि मेरी उम्मत इसकी भी ताकत नहीं रखती। फिर हज़रत जबराइल अलैहिस्सलाम चौथी मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और फरमाया कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को 7 हरफों पर कुरान मजीद पढ़ाएं और इन हरफों में से जिस हर्फ पर कुरान मजीद पढ़ेंगे वो सही होगा। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान बाब कुरान मजीद का 7 हरफ क़राअतों में नाज़िल होने और इसके मानी के बयान में। हदीस नंबर 1907 तर्जुमा उबैदुल्लाह बिन माज़ अपने वालिद से शोबा इस सनद के साथ ये रिवायत भी उसी तरह से नकल की गई है। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान बाब कुरान मजीद ठहर ठहर कर पढ़ने और बहुत जल्दी जल्दी पढ़ने से बचने और एक रकत में 2 सूरतें या इससे ज़्यादा पढ़ने के जवाज़ के बयान में। हदीस नंबर 1908 तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा इब्न नमीर वकी अबू बकर वकी आमिश हज़रत अबू वाइल से रिवायत है कि एक आदमी जिसे नहीक बिन सुनन कहा जाता है हज़रत अब्दुल्लाह के पास आया और उसने अर्ज़ किया, ए अबू अब्दुर्रहमान, आप इस हर्फ को कैसे पढ़ते हैं, अलिफ के साथ या के साथ? मिनू मया खैर आसीना आओ मिनू मया खैर यसीना। हज़रत अब्दुल्लाह ने फरमाया, तूने इस हर्फ के अलावा पूरा कुरान याद किया है। उसने अर्ज़ किया कि मैं मुफस्सल की सारी सूरतें एक ही रकत में पढ़ता हूँ। हज़रत अब्दुल्लाह ने फरमाया कि शेर की तरह तो जल्दी जल्दी पढ़ता होगा। बहुत से लोग ऐसे कुरान पढ़ते हैं कि कुरान उनके गले से नीचे नहीं उतरता, लेकिन कुरान दिल में उतर जाए और इसमें रासिख हो जाए तो फिर नफ़ा देता है। नमाज में सबसे अफजल अरकान रुकू और सुजूद हैं और मैं इन नज़ायर में से जानता हूँ कि जिनको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रकत में दो सूरतें मिलाकर पढ़ा करते थे। फिर हज़रत अब्दुल्लाह खड़े हुए, हज़रत अलक़मा उनके पीछे गए, फिर वो तशरीफ़ लाए और फरमाया कि मुझे इन्होंने इस चीज़ की खबर दी है। इब्न मुनीर ने अपनी रिवायत में कहा कि नबी बजीला का एक आदमी हज़रत अब्दुल्लाह की खिदमत में आया और नहीक बिन सुनन नहीं कहा। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान बाब कुरान मजीद ठहर ठहर कर पढ़ने और बहुत जल्दी जल्दी पढ़ने से बचने और एक रकत में 2 सूरतें या इससे ज़्यादा पढ़ने के जवाज़ के बयान में। हदीस नंबर 1909 तर्जुमा अबू करीब अबू माविया आमिश हज़रत अबू वाइल फरमाते हैं कि एक आदमी हज़रत अब्दुल्लाह की तरफ आया जिसे नहीक बिन सुनन कहा जाता है। बाकी हदीस वकी की हदीस की तरह नकल की। इस हदीस में है कि फिर हज़रत अलक़मा आए और वो हज़रत अब्दुल्लाह की खिदमत में गए। हमने उनसे कहा कि उनसे उन नज़ायर के बारे में पूछ लो कि जिनको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रकत में पढ़ते थे। तो वो गए और उनसे जाकर पूछा, फिर आकर बताया कि वो मुफस्सल में से 30 सूरतें हैं कि उनको 10 रकतों में पढ़ा जाता था और वो हज़रत अब्दुल्लाह की तालीफ में से हैं। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान बाब कुरान मजीद ठहर ठहर कर पढ़ने और बहुत जल्दी जल्दी पढ़ने से बचने और एक रकत में 2 सूरतें या इससे ज़्यादा पढ़ने के जवाज़ के बयान में। हदीस नंबर 1910 तर्जुमा इसहाक़ बिन इब्राहीम ईसा बिन यूनुस आमिश। इस सनद की हदीस में है कि हज़रत अब्दुल्लाह ने फरमाया कि मैं उन सूरतों को पहचानता हूँ जो शमाल में हैं, जिनमें से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो को मिलाकर एक रकत में पढ़ते, 10 रकतों में 20 सूरतें पढ़ते थे। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान बाब कुरान मजीद ठहर ठहर कर पढ़ने और बहुत जल्दी जल्दी पढ़ने से बचने और एक रकत में 2 सूरतें या इससे ज़्यादा पढ़ने के जवाज़ के बयान में। हदीस नंबर 1911 तर्जुमा शैबान बिन फ़रूख़ महदी बिन मैमून वासिल हदब हज़रत अबू वाइल फरमाते हैं कि हम अगले दिन सुबह की नमाज पढ़ने के बाद हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद की तरफ गए और दरवाज़े से सलाम किया तो इन्होंने हमें इजाज़त दे दी, मगर हम थोड़ी देर दरवाज़े के साथ ठहरे रहे तो एक बानदी आई और उसने कहा कि तुम अंदर क्यों नहीं दाखिल हो रहे हो। तो फिर हम अंदर दाखिल हुए तो हज़रत अब्दुल्लाह बैठे तस्बीह पढ़ रहे हैं। इन्होंने फरमाया कि तुम्हें किस चीज़ ने अंदर दाखिल होने से रोका है जबकि तुम्हें इजाज़त दे दी गई थी? तो हमने कहा कि कोई बात नहीं सिवाय उसके कि हमने ख्याल किया कि घर वालों में से कोई सो रहा हो। तो अब्दुल्लाह ने फरमाया कि तुमने इब्नु मबद के घर वालों के बारे में गफलत का गुमान किया। रावी ने कहा कि फिर हज़रत अब्दुल्लाह ने तस्बीह पढ़नी शुरू कर दी, यहाँ तक कि फिर ख्याल हवा कि सूरज निकल गया है। तो बानदी से फरमाया, देखो क्या सूरज निकल आया है। उसने देखा और कहा कि अभी तक सूरज नहीं निकला। तो आपने फिर तस्बीह पढ़नी शुरू कर दी, यहाँ तक कि फिर ख्याल हवा कि सूरज निकल रहा है। तो फिर बानदी से फरमाया कि देखो सूरज निकल गया है। फिर इसने देखा तो सूरज निकल चुका था। तो हज़रत अब्दुल्लाह ने अलूहिल मुदुलिया अलीज़ी आयकालना यौमिना हज़ा
راوی مہدی نے کہا کہ میرا خیال ہے کہ آپ نے یہ جملہ بھی فرمایا وَلَمْ يُهْلِكْنَا بِذُنُوبِنَا، اور ہم کو ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہلاک نہیں فرمایا۔ جماعت میں سے ایک آدمی نے کہا میں نے آج کی رات مفصل کی ساری سورتیں پڑھی ہیں، تو حضرت عبداللہ نے فرمایا تو نے اس طرح پڑھا ہوگا کہ جس طرح کے شعر تیزی کے ساتھ پڑھتا ہے، بے شک ہم نے قرآن مجید سنا اور مجھے وہ ساری سورتیں یاد ہیں کہ جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، اور مفصل کی وہ 18 سورتیں ہیں اور 2 سورتیں ختم کے لفظ سے شروع ہوتی ہیں۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن مجید ٹھہر ٹھہر کر پڑھنے اور بہت جلدی جلدی پڑھنے سے بچنے اور ایک رکعت میں 2 سورتیں یا اس سے زیادہ پڑھنے کے جواز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1912 ترجمہ عبد بن حمید، حسین بن علی جفی، زائدہ، منصور، حضرت شقیق سے روایت ہے کہ بنی بجیلہ کا ایک آدمی جسے نہیک بن سنن کہا جاتا ہے حضرت عبداللہ کی طرف آیا اور کہنے لگا کہ میں ایک رکعت میں مفصل پڑھتا ہوں۔ حضرت عبداللہ نے فرمایا کہ تم شعر کی طرح تیزی سے پڑھتے ہوگے، میں ان شمال سورتوں کو جانتا ہوں جن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک رکعت میں 2 سورتیں پڑھا کرتے تھے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن مجید ٹھہر ٹھہر کر پڑھنے اور بہت جلدی جلدی پڑھنے سے بچنے اور ایک رکعت میں 2 سورتیں یا اس سے زیادہ پڑھنے کے جواز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1913 ترجمہ محمد بن مسنا ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، عمرو بن مرہ، حضرت ابو وائل بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی حضرت ابن مسعود کی طرف آیا اور کہنے لگا کہ میں نے رات ایک رکعت میں پوری مفصل پڑھی ہیں، تو حضرت عبداللہ نے فرمایا کہ تو نے شعر کی طرح تیزی سے پڑھا ہوگا۔ حضرت عبداللہ نے فرمایا کہ میں ان شمال سورتوں کو جانتا ہوں کہ جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملا کر پڑھا کرتے تھے۔ پھر حضرت ابن مسعود نے مفصل میں سے 20 سورتوں کا ذکر کیا، ایک رکعت میں 2 سورتیں۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن سے متعلق چیزوں کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1914 ترجمہ احمد بن عبداللہ بن یونس ظہیر، حضرت ابا صاحب کہتے ہیں کہ میں نے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ اسود بن یزید سے پوچھ رہا تھا اس حال میں کہ وہ مسجد میں قرآن سکھا رہے تھے۔ اس نے کہا کہ آپ اس آیت فی المن مدکر المدثر کو کیسے پڑھتے ہیں؟ کیا دال پڑھتے ہیں یا زال پڑھتے ہیں؟ انہوں نے فرمایا کہ دال۔ میں نے حضرت عبداللہ بن مسعود کو فرماتے ہوئے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدکر دال کے ساتھ پڑھتے تھے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن سے متعلق چیزوں کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1915 ترجمہ محمد بن مسنا ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، اسحاق، اسود، حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حرف کو فی المن مدکر پڑھا کرتے تھے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن سے متعلق چیزوں کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1916 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو قریب، ابو معاویہ، عامش ابراہیم علقمہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ ملک شام گئے تو ہمارے پاس حضرت ابوالدرداء تشریف لائے اور فرمایا کہ تم میں کوئی حضرت عبداللہ کے قرآن پر پڑھنے والا ہے؟ میں نے عرض کیا ہم میں ہوں۔ انہوں نے فرمایا کہ تو نے اس آیت کو حضرت عبداللہ کو کبھی پڑھتے سنا ہے؟ وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَىٰ، تو میں نے کہا کہ میں نے وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَىٰ وَالذَّكَرِ وَالْأُنثىٰ پڑھتے ہوئے سنا ہے، تو انہوں نے فرمایا کہ اللہ کی قسم میں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح پڑھتے ہوئے سنا ہے، لیکن یہ سارے لوگ چاہتے ہیں کہ میں بما خلق پڑھوں، لیکن میں ان کی بات نہیں مانتا۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن سے متعلق چیزوں کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1917 ترجمہ قتیبہ بن سعید، جریر، مغیرہ، ابراہیم فرماتے ہیں کہ حضرت علقمہ ملک شام آئے، وہ مسجد میں داخل ہوئے، انہوں نے اس میں نماز پڑھی، پھر ایک حلقہ کی طرف تشریف لے گئے اور اس میں بیٹھ گئے۔ پھر ایک آدمی آیا، میں نے محسوس کیا کہ اسے ان لوگوں سے ناراضگی اور وحشت ہے، وہ میرے پہلو میں آ کر بیٹھ گئے۔ پھر انہوں نے کہا کیا تمہیں یاد ہے کہ حضرت عبداللہ کیسے پڑھتے تھے؟ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن سے متعلق چیزوں کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1918 ترجمہ علی بن حجر سعدی، اسماعیل بن ابراہیم، داؤد بن ابی ہند شبی، حضرت علقمہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت ابوالدرداء سے ملا، انہوں نے مجھ سے فرمایا کہ تو کہاں کا رہنے والا ہے؟ میں نے عرض کیا میں عراق والوں میں سے ہوں، انہوں نے فرمایا کہ کس شہر کے؟ میں نے عرض کیا کوفہ والوں میں سے، انہوں نے فرمایا کہ تو نے حضرت عبداللہ بن مسعود کے قرآن کو پڑھا ہے؟ میں نے عرض کیا کہ ہم، انہوں نے فرمایا کہ تو پڑھ وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَىٰ، تو میں نے پڑھا وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَىٰ وَالنَّهَارِ إِذَا تَجَلَّىٰ وَالذَّكَرِ وَالْأُنثىٰ، تو وہ ہنس پڑے، پھر فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح پڑھتے ہوئے سنا ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب قرآن سے متعلق چیزوں کے بیان میں۔
حدیث نمبر 1919 ترجمہ محمد بن مسنا عبدالعلی داؤد عامر حضرت علقمہ فرماتے ہیں کہ میں شام آیا اور میں نے حضرت ابوالدرداء سے ملاقات کی، پھر ابن لہیع کی حدیث کی طرح ذکر کیا۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ان اوقات کے بیان میں کہ جن میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ حدیث نمبر 1920 ترجمہ یحییٰ بن یحییٰ مالک محمد بن یحییٰ بن حبان ارج حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کے بعد سورج کے غروب ہونے تک اور صبح کی نماز کے بعد سورج کے نکلنے تک نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ان اوقات کے بیان میں کہ جن میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ حدیث نمبر 1921 ترجمہ داؤد بن رشید اسماعیل بن سالم حشیم منصور قتادہ ابوالعالیہ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام میں سے ایک حضرت عمر بن خطاب جو مجھے بہت محبوب تھے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز کے بعد سورج کے نکلنے تک اور عصر کی نماز کے بعد سورج کے غروب ہونے تک نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ان اوقات کے بیان میں کہ جن میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ حدیث نمبر 1922 ترجمہ زہیر بن حرب یحییٰ بن سعید شعبہ ہے ابو غسان مسمعی عبدالعلی سعید ہے اسحاق بن ابراہیم معاذ بن حشام قتادہ سے یہ حدیث اسی طرح نقل کی گئی ہے سوائے اس کے کہ مبید اور حشام کی روایت میں ہے کہ صبح کی نماز کے بعد سورج کے چمکنے تک۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ان اوقات کے بیان میں کہ جن میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ حدیث نمبر 1923 ترجمہ حرملہ بن یحییٰ ابن وہب یونس ابن شہاب عطا بن یزید لیثی حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عصر کی نماز کے بعد سورج کے غروب ہونے تک کوئی نماز نہیں اور فجر کی نماز کے بعد سورج کے نکلنے تک کوئی نماز نہیں۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ان اوقات کے بیان میں کہ جن میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ حدیث نمبر 1924 ترجمہ یحییٰ بن یحییٰ مالک نافع حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی آدمی سورج کے نکلنے تک نماز پڑھنے کا ارادہ نہ کرے اور نہ ہی سورج کے غروب ہونے تک نماز پڑھنے کا ارادہ کرے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ان اوقات کے بیان میں کہ جن میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ حدیث نمبر 1925 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ وکی ہے محمد بن عبداللہ بن نمیر محمد بن بشر حشام حضرت ابن عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سورج کے نکلنے تک نماز کا ارادہ نہ کرو اور نہ ہی سورج کے غروب ہونے تک نماز پڑھنے کا ارادہ کرو، کیونکہ سورج شیطان کے دو سینگوں کے درمیان سے نکلتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ان اوقات کے بیان میں کہ جن میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ حدیث نمبر 1926 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ وکی محمد بن عبداللہ بن نمیر ابن بشر حشام حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب سورج کی شعاعیں ظاہر ہو جائیں تو نماز کو اس وقت تک روکے رکھو جب تک سورج اچھی طرح ظاہر نہ ہو جائے، اور جب سورج کی کرن غائب ہو جائے تو نماز کو اس وقت تک روکے رکھو جب تک کہ سورج مکمل طور پر غائب نہ ہو جائے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ان اوقات کے بیان میں کہ جن میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ حدیث نمبر 1927 ترجمہ قتیبہ بن سعید لیث خیر بن نعیم حضرمی عبداللہ بن حبیرہ ابو تمیم جیشانی حضرت ابو بصرہ غفاری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے ساتھ مخمس میں عصر کی نماز پڑھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ نماز تم سے پہلی امتوں پر بھی پیش کی گئی، انہوں نے اس کو ضائع کر دی، تو جو آدمی اس کی حفاظت کرے گا اسے دوہرا اجر ملے گا، اور اس کے بعد کوئی نماز نہیں جب تک کہ ستارے ظاہر نہ ہو جائیں۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ان اوقات کے بیان میں کہ جن میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ حدیث نمبر 1928 ترجمہ زہیر بن حرب یعقوب بن ابراہیم ابن اسحاق برید بن ابی حبیب خیر بن نعیم حضرمی عبداللہ بن حبیر سبائی ابو تمیم جیشانی ابو بصرہ غفاری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے ساتھ عصر کی نماز ادا فرمائی۔ باقی حدیث مبارکہ اسی طرح ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ان اوقات کے بیان میں کہ جن میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ حدیث نمبر 1929 ترجمہ
यही बिन यहया, अब्दुल्लाह बिन वहब, मूसा बिन अली, हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें 3 औक़ात से मना फरमाया करते थे कि इन 3 औक़ात में नमाज ना पढ़ने या उनमें अपने मर्दों को दफन करें। एक ये कि सूरज के निकलने तक जब तक कि सूरज बुलंद ना हो जाए, दूसरे ये कि ठीक दोपहर के वक्त जब तक ज़वाल ना हो जाए, और तीसरे सूरज के ग़ुरूब होने तक जब तक कि वो अच्छी तरह ना ग़ुरूब हो जाए। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान बाब उम्रवाओ बिन अबसा के इस्लाम लाने का बयान। हदीस नंबर 1930। तर्जुमा अहमद बिन जाफ़र मक़री, निज़र बिन मोहम्मद, अकरमा बिन अम्मार, शदाद बिन अब्दुल्लाह, अबू उमर, यही बिन अबी कसीर, अबू अमामा, वासला, अनस, इमरू बिन अबसा फरमाते हैं कि ज़माना जाहलियत में ख़याल करता था कि लोग गुमराही में मुब्तला हैं और वो किसी रास्ते पर नहीं हैं, और वो सब लोग बुतों की पूजा पाठ करते हैं। मैंने एक आदमी के बारे में सुना कि वो मक्का में बहुत सी खबरें बयान करता है, तो मैं अपनी सवारी पर बैठा और उनकी खिदमत में हाजिर हुआ। ये तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छप कर रह रहे हैं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुसल्लित थी। फिर मैंने एक तरीक़ा इख्तियार किया जिसके मुताबिक मैं मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच गया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने अर्ज़ किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं नबी हूँ। मैंने अर्ज़ किया, नबी किसे कहते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अल्लाह ताला ने भेजा है। मैंने अर्ज़ किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस चीज़ का पैगाम देकर भेजा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे ये पैगाम देकर भेजा है कि सिला रहमी करना और बुतों को तोड़ना, और ये कि अल्लाह ताला को एक मानना, इसके साथ किसी को शरीक ना बनाना। मैंने अर्ज़ किया कि इस मसला में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और कौन है? आपने फरमाया कि एक आज़ाद और एक ग़ुलाम। रावी ने कहा कि उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अबू बकर और हज़रत बिलाल थे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए थे। मैंने अर्ज़ किया कि मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक्त तुम इसकी ताकत नहीं रखते, किया तुम मेरा और लोगों का हाल नहीं देखते, उस वक्त तुम अपने घर जाओ। फिर जब सुनो कि मैं ज़ाहिर गालिब हो गया हूँ तो फिर मेरे पास आना। वो कहते हैं कि मैं अपने घर की तरफ चला गया और रसूल अल्लाह मदीना मुनव्वरा में आ गए, तो मैं अपने घर वालों में ही था और लोगों से खबर लेता रहता था और पूछता रहता था, यहाँ तक कि मदीना मुनव्वरा वालों से मेरी तरफ कुछ आदमी आए, तो मैंने उनसे कहा कि इस तरह के जो आदमी मदीना मुनव्वरा में आए हैं वो कैसे हैं? तो इन्होंने कहा कि लोग उनकी तरफ दौड़ रहे हैं, इनकी कौम के लोग इन्हें कत्ल करना चाहते हैं, लेकिन वो इसकी ताकत नहीं रखते। तो मैं मदीना मुनव्वरा में आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे पहचानते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हूँ, तुम तो वही हो जिसने मुझसे मक्का में मुलाकात की थी। मैंने अर्ज़ किया, जी हूँ। फिर अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी, अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कुछ सिखाया है मुझे इसकी खबर दीजिए, और मैं इससे जाहिल हूँ, मुझे नमाज के बारे में खबर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबह की नमाज पढ़ो, फिर नमाज से रुके रहो यहाँ तक कि सूरज निकल आए और निकल कर बुलंद हो जाए, क्योंकि जब सूरज निकलता है और इस वक्त काफिर लोग उसे सजदा करते हैं। फिर नमाज पढ़ो, क्योंकि इस वक्त की नमाज की गवाही फरिश्ते देंगे और हाजिर होंगे यहाँ तक कि साया नेज़े के बराबर हो जाए। फिर नमाज से रुके रहो, क्योंकि इस वक्त जहन्नम झोंकी जाती है। फिर जब साया आ जाए तो नमाज पढ़ो, क्योंकि इस वक्त की नमाज की फरिश्ते गवाही देंगे और हाजिर किए जाएंगे यहाँ तक कि तुम असर की नमाज पढ़ो। फिर सूरज के ग़ुरूब होने तक नमाज से रुके रहो, क्योंकि ये शैतान के सींगों के दरमियान ग़ुरूब होता है और इस वक्त काफिर लोग उसे सजदा करते हैं। मैंने अर्ज़ किया, वज़ू के बारे में भी कुछ बताए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई आदमी भी ऐसा नहीं जो वज़ू के पानी से कली करे और पानी नाक में डाले और नाक साफ करे, मगर ये कि इसके मुंह और नथनों के सारे गुनाह झड़ जाते हैं। कि फिर जब वो मुंह धोता है जिस तरह अल्लाह ने उसे हुक्म दिया है, तो उसके चेहरे के गुनाह इसकी दाढ़ी के किनारों के साथ लगकर पानी के साथ गिर जाते हैं। फिर जब वो अपने पाँव टखनों तक धोता है तो दोनों पाँव के गुनाह उंगलियों के पैरों की तरफ से पानी के साथ गिर जाते हैं। फिर अगर वो खड़े होकर नमाज पढ़े और अल्लाह की हम्द व सना और इसकी बुजुर्गी और इसके शायान शान बयान करे और अपने दिल को खालिस अल्लाह के लिए फारिग कर ले, तो वो आदमी अपने गुनाहों से इस तरह पाक व साफ हो जाता है जिस तरह कि आज ही उसकी मुँह ने उसे जना है। चुनाचा इमरू बिन अबसा ने इस हदीस को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हज़रत अबू उमामा से बयान किया, तो हज़रत अबू उमामा ने फरमाया, क्या इमरू बिन अबसा, देखो क्या कह रहे हो, क्या एक ही जगह में आदमी को इतना सवाब मिल सकता है? तो हज़रत इमरू बिन अबसा कहने लगे, अबू उमामा, मैं बड़ी उम्र वाला हो गया हूँ और मेरी हड्डियाँ नरम हो गई हैं और मेरी मौत करीब आ गई है, तो अब मुझे क्या ज़रूरत है कि मैं अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1 मरतबा या 2 मरतबा या 3 मरतबा यहाँ तक कि 7 मरतबा भी सुनता, तो मैं कभी भी इस हदीस को बयान ना करता, लेकिन मैंने तो इस हदीस को इससे भी बहुत ज़्यादा मरतबा सुना है। सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान
बाब, इस बात के बयान में तुम अपनी नमाजों को सूरज के तुलू होने तक और सूरज के गुरूब होने के वक्त तक ना पढ़ो। हदीस नंबर 1931। तर्जुमा। मुहम्मद बिन हातिम बहस वहब अब्दुल्लाह बिन तोयस हज़रत आयशा फरमाती हैं कि हज़रत उम्र को वहम हो गया है क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरज के तुलू और सूरज के गुरूब होने के वक्त में नमाज पढ़ने से मना फरमाया है। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब, इस बात के बयान में तुम अपनी नमाजों को सूरज के तुलू होने तक और सूरज के गुरूब होने के वक्त तक ना पढ़ो। हदीस नंबर 1932। तर्जुमा। हुस्न हलवानी अब्दुर्रज़ाक़ मुअम्मर इब्न तोयस हज़रत आयशा फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर के बाद की 2 रकअतें कभी नहीं छोड़ी। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरज के तुलू और गुरूब होने के वक्त नमाज पढ़ने का इरादा ना करो। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब, उन 2 रुकतों के बयान में कि जिनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज के बाद पढ़ा करते थे। हदीस नंबर 1933। तर्जुमा। हरमला बिन यही तजीबी अब्दुल्लाह बिन वहब इब्न अल-हारिस बकीर करीब हज़रत इब्न अब्बास के ग़ुलाम से रिवायत है कि हज़रत इब्न अब्बास और हज़रत अब्दाल रहमान बिन ज़हर और मसूर बिन मखरमा ने मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ूजा मतहरा हज़रत आयशा की तरफ भेजा और इन्होंने कहा कि हम सब की तरफ से उनको सलाम कहना और नमाज असर के बाद की 2 रुकतों के बारे में इनसे पूछना और कहना कि हमें खबर मिली है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको पढ़ती हैं और हमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस पहुंची है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे मना फरमाते थे। हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं कि मैं हज़रत उम्र के साथ मिलकर इस नमाज से मना करता था। करीब ने कहा कि मैं हज़रत आयशा के पास गया जिन्होंने मुझे भेजा, उनका पैगाम भी उन तक पहुंचा दिया। हज़रत आयशा ने फरमाया कि तो सलमा से पूछ, तो मैं वापस उनकी तरफ गया और इन्हें हज़रत आयशा के फरमान की खबर दी तो इन्होंने मुझे हज़रत सलमा की तरफ लौटा दिया, वही पैगाम देकर जो पैगाम देकर हज़रत आयशा की तरफ भेजा था। तो हज़रत सलमा फरमाती हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इससे मना फरमाते हुए सुना है। फिर मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यही 2 रकअतें पढ़ते हुए भी देखा। जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये 2 रकअतें पढ़ते हुए देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज पढ़ चुके थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो मेरे पास अंसार के कबीला बनी हराम की चंद औरतें थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 रकअतें पढ़ी तो मैंने एक बानदी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भेजा। मैंने इससे कहा कि तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में खड़ी रहना। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करना, ए अल्लाह के रसूल। सलमा कहती हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन 2 रुकतों के बारे में मना करते हुए सुना है और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ते हुए भी देखा है। फिर अगर हाथ से इशारा फरमाएं तो पीछे खड़ी रहना। हज़रत सलमा फरमाती हैं कि इस बानदी ने ऐसे ही किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से इशारा फरमाया तो वो पीछे हो गई। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए तो फरमाया, ए अबू आमिया की बेटी, तूने असर की नमाज के बाद की 2 रुकतों के बारे में पूछा है। उसकी वजह यह है कि बनी अब्दुल्कीस के कुछ लोग उनकी कौम में से इस्लाम कबूल करने के लिए आए थे, जिसमें मशगूलियत की वजह से ज़हर की नमाज के बाद की 2 रकअतें रह गई थीं। उनको मैंने पढ़ा है। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब, उन 2 रुकतों के बयान में कि जिनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज के बाद पढ़ा करते थे। हदीस नंबर 1934। तर्जुमा। यही बिन अयूब कतीबा बिन सईद अली बिन हज्जर अयूब इब्न जाफ़र इब्न अबी हरमला हज़रत अबू सलमा फरमाते हैं कि इन्होंने हज़रत आयशा से उन 2 रुकतों के बारे में पूछा जिन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर के बाद पढ़ा करते थे। तो हज़रत आयशा ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन 2 रुकतों को असर की नमाज से पहले पढ़ा करते थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा किसी काम में मशगूल हो गए या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको पढ़ना भूल गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 2 रुकतों को असर की नमाज के बाद पढ़ा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे पढ़ते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नमाज भी पढ़ते थे इस पर दवाम फरमाते। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब, उन 2 रुकतों के बयान में कि जिनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज के बाद पढ़ा करते थे। हदीस नंबर 1935। तर्जुमा। ज़हीर बिन हरब जरीर इब्न नमीर हश्शाम बिन रू हज़रत आयशा फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे यहाँ असर के बाद की 2 रकअतें कभी नहीं छोड़ी। सही मुस्लिम। किताब फ़िज़ाइल कुरान का बयान। बाब, उन 2 रुकतों के बयान में कि जिनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज के बाद पढ़ा करते थे। हदीस नंबर 1936। तर्जुमा। अबू बकर बिन अबी शैबा अली बिन मसहर हे अली बिन हज्जर अली बिन मसहर अब्वा सहाब शीबानी अब्दाल रहमान बिन असूद
حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے گھر میں 2 نمازیں کبھی چھوڑی نہ باطنہ نہ ظاہرہ، فجر سے پہلے کی 2 رکعتیں اور عصر کے بعد کی 2 رکعتیں۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ان 2 رکعتوں کے بیان میں کہ جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم عصر کی نماز کے بعد پڑھا کرتے تھے۔ حدیث نمبر 1937۔ ترجمہ ابن مسنہ ابن بشار محمد بن جعفر شعبہ ابو اسحاق اسود مسروق حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جس دن بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری میرے گھر میں ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نماز پڑھتے، یعنی عصر کی نماز کے بعد 2 رکعتیں۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب نماز مغرب سے قبل 2 رکعتیں پڑھنے کے استحباب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1938۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ ابو قریب ابن فضیل حضرت مختار بن فلفل فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت انس بن مالک سے عصر کے بعد کے نفلوں کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ حضرت عمر عصر کے بعد نماز پڑھنے والوں پر ہاتھ مارتے تھے، اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں سورج کے غروب ہونے کے بعد مغرب کی نماز سے پہلے 2 رکعتیں پڑھتے تھے، تو میں نے ان سے عرض کیا کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہ 2 رکعتیں پڑھتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ان 2 رکعتوں کو پڑھتے ہوئے دیکھتے، لیکن نہ ہمیں اس کا حکم فرماتے اور نہ ہمیں ان سے منع فرماتے تھے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب نماز مغرب سے قبل 2 رکعتیں پڑھنے کے استحباب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1939۔ ترجمہ شیبان بن فروخ عبدالوارث ابن صہیب حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ مدینہ میں جب مؤذن نماز مغرب کی اذان دیتا تھا تو ہم لوگ ستون کی آڑ میں 2 رکعت پڑھا کرتے تھے۔ مسجد میں کوئی نیا آدمی آتا تو بہت سی تعداد میں نماز پڑھنے والوں سے یہ خیال کرتا کہ نماز ہو گئی ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ہر اذان اور اقامت کے درمیان نماز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1940۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ ابو اسامہ وکی کہمس عبداللہ بن بریدہ حضرت عبداللہ بن مغفل فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر اذان اور اقامت کے درمیان نماز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ فرمایا، تیسری مرتبہ میں فرمایا کہ جو جس کا دل چاہے پڑھ لے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب ہر اذان اور اقامت کے درمیان نماز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1941۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ عبداللی جریری عبداللہ بن بریدہ حضرت عبداللہ بن مغفل نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح نقل فرمایا، لیکن اس میں ہے کہ 4تھی مرتبہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو جس کا دل چاہے پڑھ لے سوائے سنت موقدہ۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب خوف کی نماز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1942۔ ترجمہ عبد بن حمید عبد الرزاق معمر زہری سالم حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 جماعتوں میں سے ایک کے ساتھ 1 رکعت پڑھی اور دوسری جماعت دشمن کے سامنے تھے، پھر یہ جماعت دشمن کے مقابلہ میں کھڑے ہونے والوں کی جگہ جا کر کھڑی ہو گئی اور وہ جماعت آئی، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو 1 رکعت پڑھائی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیر دیا، پھر دونوں جماعتوں کے سب لوگوں نے 1 رکعت پڑھی۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب خوف کی نماز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1943۔ ترجمہ ابو ربی زہرانی فلی زہری سالم بن عبداللہ حضرت ابن عمر فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خوف کی نماز اسی طریقے سے پڑھی ہے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب خوف کی نماز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1944۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ یحییٰ بن آدم سفیان موسیٰ بن عقبہ نافع حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دنوں میں خوف کی نماز اس طرح سے پڑھی کہ ایک جماعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑی ہو گئی اور ایک جماعت دشمن کے سامنے کھڑی ہو گئی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو 1 رکعت پڑھائی، پھر وہ چلے گئے اور دوسری جماعت آ گئی، ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 رکعت پڑھائی، پھر دونوں جماعتوں نے اپنی ایک رکعت پوری کی۔ حضرت ابن عمر نے فرمایا کہ جب خوف حد سے بڑھ جائے تو سواری پر یا کھڑے کھڑے اشارے سے نماز پڑھے۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب خوف کی نماز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1945۔ ترجمہ
محمد بن عبداللہ بن نمیر عبدالملک بن ابی سلیمان عطا حضرت جابر فرماتے ہیں کہ خوف کی نماز پڑھتے وقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، ہم نے 2 صفیں بنائیں، ایک صف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے اور دشمن ہمارے اور قبلہ کے درمیان میں تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کہی اور ہم سب نے بھی تکبیر کہی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا اور ہم سب نے بھی رکوع کیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر رکوع سے اٹھایا اور ہم سب نے بھی سر اٹھایا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ میں چلے گئے، تو اس صف والے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب تھے پہلی رکعت میں سب سجدہ میں گئے اور پچھلی صف والے دشمن کے مقابلے میں کھڑے رہے، پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور وہ صف جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب تھی سجدہ کیا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ہم سب نے سلام پھیرا۔ جابر نے فرمایا کہ جس طرح آج کل کے محافظ اپنے حکمرانوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب خوف کی نماز کے بیان میں، حدیث نمبر 1946۔ ترجمہ احمد بن عبداللہ بن یونس ظہیر ابو الزبیر حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قبیلہ جہینہ کی ایک قوم کے ساتھ جہاد کیا، انہوں نے ہم سے بہت سخت جنگ کی، جب ہم نے ظہر کی نماز پڑھ لی مشرقوں نے کہا کاش ہم ان پر ایک دم حملہ آور ہوتے تو انہیں کاٹ کر رکھ دیتے، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے باخبر کیا، اس کا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کیا اور فرمایا کہ مشرقوں نے کہا کہ ان کی ایک اور نماز آئے گی جو ان کو اپنی اولاد سے بھی زیادہ محبوب ہے، تو جب عصر کی نماز کا وقت آیا تو ہم نے 2 صفیں بنا لیں اور مشرق ہمارے اور قبلہ کے درمیان میں تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کہی اور ہم نے بھی تکبیر کہی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع فرمایا تو ہم نے بھی رکوع کیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ فرمایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پہلی صف والوں نے سجدہ کیا، پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور پہلی صف والے کھڑے ہو گئے تو دوسری صف والوں نے سجدہ کیا اور پہلی صف والے پیچھے اور دوسری صف والے آگے ہو گئے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کہی اور ہم نے بھی تکبیر کہی، پھر آپ نے رکوع فرمایا، ہم نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رکوع کیا، پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا اور دوسری صف والوں نے سجدہ کیا پھر سب بیٹھ گئے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے ساتھ سلام پھیرا۔ حضرت ابو الزبیر فرماتے ہیں کہ پھر حضرت جابر نے فرمایا کہ جس طرح آج کل تمہارے یہ حکمران نماز پڑھتے ہیں۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب خوف کی نماز کے بیان میں، حدیث نمبر 1947۔ ترجمہ عبید اللہ بن معاذ عنبری شعبہ عبداللہ الرحمن بن قاسم صالح بن فات بن جبیر حضرت سہل بن ابی حسمہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو خوف کی نماز پڑھائی، آپ نے اپنے پیچھے 2 صفیں بنائیں، تو جو صف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے 1 رکعت پڑھائی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے یہاں تک کہ پچھلی صف والوں نے 1 رکعت نماز پڑھ لی، پھر وہ آگے بڑھے اور اگلی صف والے پیچھے چلے گئے، پھر بیٹھ گئے یہاں تک کہ پچھلی صف والوں نے 1 رکعت نماز پڑھ لی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیر دیا۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب خوف کی نماز کے بیان میں، حدیث نمبر 1948۔ ترجمہ یحییٰ بن یحییٰ مالک یزید بن رومان حضرت صالح بن فات سے روایت کرتے ہیں کہ جس نے غزوہ ذات الرقا کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خوف کی نماز پڑھی تھی کہ جماعت نے صف بندی کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی اور ایک جماعت دشمن کے مقابلہ میں کھڑی رہی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو 1 رکعت پڑھائی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، پھر وہ ٹھہرے رہے اور انہوں نے اپنی نماز پوری کی، پھر وہ دشمن کے مقابلہ میں چلے گئے اور دوسری جماعت آئی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جماعت کو وہ رکعت جو باقی رہ گئی تھی پڑھائی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے رہے اور اس جماعت والوں نے اپنی رکعت پوری کی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ سلام پھیرا۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب خوف کی نماز کے بیان میں، حدیث نمبر 1949۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ عفان ابان بن یزید یحییٰ بن ابی کثیر ابو سلمہ حضرت جابر سے روایت ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے یہاں تک کہ ذات الرقا پہنچ گئے، تو جب ہم ایک سایہ دار درخت پر پہنچے تو ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں چھوڑ دیا۔ راوی نے کہا کہ مشرقوں میں سے ایک آدمی آیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار درخت کے ساتھ لٹکی ہوئی تھی، تو اس آدمی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار پکڑ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کی اور
کہنے لگا کہ کیا تم مجھ سے ڈرتے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں۔ اس آدمی نے کہا کہ تمہیں کون مجھ سے بچائے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام نے اس آدمی کو ڈرایا دھمکایا تو اس نے تلوار میان میں ڈال کر لٹکا دی۔ نماز کے لیے اذان دی گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جماعت کو 2 رکعتیں پڑھائی، وہ جماعت پیچھے چلی گئی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری جماعت کو 2 رکعتیں پڑھائیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 رکعتیں ہو گئیں اور جماعت کی 2 رکعتیں ہوئیں۔ صحیح مسلم کتاب فضائل قرآن کا بیان، باب خوف کی نماز کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1950۔ ترجمہ عبداللہ بن عبدال الرحمن دارمی، ابن حسان ابن سلام، یحییٰ ابو سلمہ بن عبدال الرحمن، جابر فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خوف کی نماز پڑھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 گروہوں میں سے ایک گروہ کو 2 رکعتیں پڑھائیں، پھر دوسرے گروہ کو 2 رکعتیں پڑھائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 رکعت پڑھیں اور ہر گروہ نے 2 رکعت پڑھیں۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کا بیان۔ حدیث نمبر 1951۔ ترجمہ یحییٰ بن یحییٰ تمیمی، محمد بن رمح مہاجر، لیس قتیبہ، لیس نافع، عبداللہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جب تم میں سے کوئی جمعہ کی نماز کے لیے آئے تو اسے چاہیے کہ غسل کرے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کا بیان۔ حدیث نمبر 1952۔ ترجمہ قتیبہ بن سعید، لیس ابن رمح ابن شہاب ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر کھڑے ہونے کی حالت میں فرمایا کہ جو آدمی تم میں سے جمعہ کے لیے آئے تو اسے چاہیے کہ غسل کر لے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کا بیان۔ حدیث نمبر 1953۔ ترجمہ محمد بن رافع، عبد الرزاق، جریج ابن شہاب، سالم، حضرت ابن عمر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث نقل فرمائی ہے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کا بیان۔ حدیث نمبر 1954۔ ترجمہ حرملہ بن یحییٰ ابن وہب، یونس ابن شہاب، سالم بن عبداللہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح فرماتے ہوئے سنا۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کا بیان۔ حدیث نمبر 1955۔ ترجمہ حرملہ بن یحییٰ ابن وہب، یونس ابن شہاب، حضرت سالم بن عبداللہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب ہمارے سامنے لوگوں کو خطبہ دے رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے ایک آدمی آیا، حضرت عمر نے اسے پکار کر فرمایا کہ یہ آنے کا کون سا وقت ہے؟ اس نے عرض کیا کہ میں آج مصروف ہو گیا تھا، میں اپنے گھر کی طرف لوٹ کر آیا تھا کہ میں نے آواز سنی، پھر میں نے صرف وضو ہی کیا، حالانکہ تو جانتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں غسل کا حکم فرمایا کرتے تھے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کا بیان۔ حدیث نمبر 1956۔ ترجمہ اسحاق بن ابراہیم، ولید بن مسلم، اوزائی، یحییٰ بن ابی کثیر، ابو سلمہ بن عبدال الرحمن، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب لوگوں کو جمعہ کے دن خطبہ دے رہے تھے کہ حضرت عثمان بن عفان تشریف لائے تو حضرت عمر نے ان سے فرمایا کہ ان لوگوں کا کیا حال ہوگا جو اذان کے بعد دیر سے آتے ہیں؟ تو حضرت عثمان نے فرمایا اے امیر المومنین، میں نے جس وقت اذان سنی تو صرف وضو کیا اور کچھ نہیں کیا، پھر میں آ گیا ہوں۔ حضرت عمر نے فرمایا صرف وضو ہی کیا تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے نہیں سنا کہ جب تم میں سے کوئی آدمی جمعہ کے لیے آئے تو اسے چاہیے کہ غسل کرے؟ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب ہر بالغ آدمی پر جمعہ کے دن غسل کرنے کے وجوب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1957۔ ترجمہ یحییٰ بن یحییٰ، مالک، صفوان بن سلیم، عطا بن یاسار، حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جمعہ کے دن غسل کرنا ہر احتلام والے پر ضروری ہے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب ہر بالغ آدمی پر جمعہ کے دن غسل کرنے کے وجوب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1958۔ ترجمہ ہارون بن سعید ایلی، احمد بن عیسیٰ ابن وہب، امرو بن عبید اللہ بن ابی جعفر، رو بن زبیر، حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ جمعہ پڑھنے کے لیے لوگ اپنے گھروں اور بلندی والی جگہوں سے ایسے ابا پہنے ہوئے آتے تھے کہ ان پر گرد و غبار پڑی ہوئی تھی اور ان سے بدبو آتی تھی۔ ان میں سے ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کاش کہ آج کے دن کے لیے تم خوب پاکی حاصل کرتے، غسل کرتے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب ہر بالغ آدمی پر جمعہ کے دن غسل کرنے کے وجوب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1959۔
ترجمہ محمد بن رمح لیس یحیی بن سعید عمرہ عائشہ فرماتی ہیں کہ لوگ خود کام کرنے والے تھے اور ان کے پاس کوئی ملازم وغیرہ نہیں تھے تو ان سے بدبو آنے لگی تو ان سے کہا گیا کہ کاش تم لوگ جمعہ کے دن غسل کر لیتے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے دن خوشبو لگانے اور مسواک کرنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1960 ترجمہ عمرو بن سواد عامری، عبداللہ بن وہب، عمرو بن حارث، سعید بن حلال، بکیر بن اشج، ابی بکر بن منقدر، عمر بن سلیم، عبدال الرحمن بن ابی سعید خدری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعہ کے دن ہر احتلام والے پر غسل کرنا اور مسواک کرنا اور طاقت کے مطابق خوشبو لگانا ضروری ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ چاہے وہ خوشبو عورت کی خوشبو سے ہو۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے دن خوشبو لگانے اور مسواک کرنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1961 ترجمہ حسن حلوانی، روح بن عبادہ، ابن جریج، محمد بن رافع، عبدالرزاق، ابراہیم بن میسرہ، طاؤس، حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ انہوں نے جمعہ کے دن غسل کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ذکر کیا۔ طاؤس نے حضرت ابن عباس سے کہا کہ وہ خوشبو لگائے یا تیل لگائے جو اس کے گھر والوں کے پاس ہو۔ حضرت ابن عباس نے فرمایا کہ میرے علم میں نہیں۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے دن خوشبو لگانے اور مسواک کرنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1962 ترجمہ اسحاق بن ابراہیم، محمد بن بکر ہے، ہارون بن عبداللہ، زہاق بن مخلد، ابن جریج سے یہ حدیث بھی اسی طرح نقل کی گئی ہے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے دن خوشبو لگانے اور مسواک کرنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1963 ترجمہ محمد بن حاتم، بحث وحیب، عبداللہ بن طاؤس، حضرت ابو ہریرہ روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر مسلمان پر لازم ہے کہ وہ 7 دنوں میں سے ایک دن غسل کرے اور اپنا سر اور جسم دھوئے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے دن خوشبو لگانے اور مسواک کرنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1964 ترجمہ قتیبہ بن سعید، مالک بن انس، سمیع، ابوسالہ سمان، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی جمعہ کے دن غسل جنابت کرے پھر وہ مسجد میں جائے تو وہ اس طرح ہے گویا کہ اس نے ایک اونٹ قربان کیا، اور آدمی دوسری ساتھ میں جائے تو گویا اس نے ایک گائے قربان کی، اور جو آدمی تیسری ساتھ میں گیا تو گویا کہ اس نے ایک دنبے قربان کیا، اور جو چوتھی ساتھ میں گیا تو گویا کہ اس نے ایک مرغ قربان کی، اور جو 5ویں ساتھ میں گیا تو گویا کہ اس نے انڈا قربان کر کے اللہ کا قرب حاصل کیا۔ پھر جب امام نکلے تو فرشتے بھی ذکر سننے کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے خطبہ میں خاموش رہنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1965 ترجمہ قتیبہ بن سعید، محمد بن رمح بن مہاجر، لیس، عقیل ابن شہاب، سعید بن مسیب، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تو جمعہ کے دن امام کے خطبہ کے دوران اپنے ساتھی سے کہے کہ خاموش ہو جا تو نے لگو کام کیا۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے خطبہ میں خاموش رہنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1966 ترجمہ عبد الملک بن شعیب بن لیس، عقیل بن خالد ابن شہاب، عمر بن عبدالعزیز، عبداللہ بن ابراہیم بن قارز ابن مسیب، ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ کو اسی طرح فرماتے ہوئے سنا۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے خطبہ میں خاموش رہنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1967 ترجمہ محمد بن حاتم، محمد بن بکر، ابن جریج، ابن شہاب نے ان ساری سندوں کے ساتھ یہ حدیث اسی طرح بیان کی ہے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے خطبہ میں خاموش رہنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1968 ترجمہ ابن ابی عمر، سفیان، ابو الزناد، اعرج، حضرت ابو ہریرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جب تو نے جمعہ کے دن امام کے خطبہ کے دوران اپنے ساتھی کو کہا کہ تو خاموش ہو جا تو نے لگو کام کیا۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے دن اس گھڑی کے بیان میں کہ جس میں دعا قبول ہوتی ہے۔ حدیث نمبر 1969 ترجمہ یحیی بن یحییٰ، مالک ہے، قتیبہ بن سعید، مالک بن انس، ابو الزناد، اعرج، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن ذکر فرمایا کہ اس میں ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے کہ جس کو مسلمان بندہ نماز کے دوران پالے تو وہ اللہ سے جس چیز کا بھی سوال کرے گا اللہ اسے عطا فرما دیں گے۔ راوی قتیبہ نے اپنے ہاتھ کے ساتھ اشارہ سے اس کی کمی کو فرمایا۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب جمعہ کے دن اس گھڑی کے بیان میں کہ جس میں دعا قبول ہوتی ہے۔ حدیث نمبر 1970 ترجمہ
ज़हीर बिन हरब, इस्माइल बिन इब्राहीम, अयूब, मुहम्मद, अबू हरीरा। रिवायत है कि अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमा के रोज़ एक ऐसी घड़ी सात होती है कि जिसे जो मुसलमान बंदा खड़ा होकर नमाज पढ़ते हुए पाले वो अल्लाह ताला से जो भलाई भी मांगेगा अल्लाह ताला उसे अता फरमाएंगे। रावी ने अपने हाथ के इशारा से इसकी कमी का जिक्र किया और इसकी तरफ रग़बत दिलाते थे। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन इस घड़ी के बयान में कि जिसमें दुआ कबूल होती है। हदीस नंबर 1971। तर्जुमा इब्न मसना इब्न अबी अदी इब्न उन मुहम्मद अबू हरीरा। रिवायत है कि अबुल कासिम ने उसी तरह इरशाद फरमाया है। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन इस घड़ी के बयान में कि जिसमें दुआ कबूल होती है। हदीस नंबर 1972। तर्जुमा हमीद बिन मुसदा बाहली इब्न मफजल इब्न अलक़मा मुहम्मद हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी तरह इरशाद फरमाया है। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन इस घड़ी के बयान में कि जिसमें दुआ कबूल होती है। हदीस नंबर 1973। तर्जुमा अब्दाल रहमान बिन सलाम जमही इब्न मुस्लिम मुहम्मद बिन ज़ियाद अबू हरीरा। रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमा में एक घड़ी ऐसी होती है कि मुसलमान इस घड़ी में अल्लाह ताला से जो भलाई भी मांगेगा अल्लाह ताला उसे अता फरमा देंगे और वो घड़ी बहुत थोड़ी देर रहती है। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन इस घड़ी के बयान में कि जिसमें दुआ कबूल होती है। हदीस नंबर 1974। तर्जुमा इब्न राफ़े अब्दुल रज़ाक़ मुअम्मर हमाम बिन मनबा हज़रत अबू हरीरा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसी तरह नक़ल फरमाया लेकिन इसमें साता ख़फ़ीफ़ा नहीं फरमाया। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन इस घड़ी के बयान में कि जिसमें दुआ कबूल होती है। हदीस नंबर 1975। तर्जुमा अबू ताहर अली बिन खशरम इब्न वहब मखरमा बिन बकीर है हारून बिन सईद अली अहमद बिन ईसा इब्न वहब मखरमा अबू बरदा बिन अबू मूसी अशरी फरमाते हैं कि मुझसे हज़रत इब्न उमर ने फरमाया कि क्या तूने अपने बाप से जुमा की घड़ी की शान के बारे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई हदीस सुनी है। इन्होंने फरमाया कि मैंने कहा हम। वो फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि वो घड़ी इमाम के बैठने से लेकर नमाज पूरी होने तक है। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन की फजीलत के बयान में। हदीस नंबर 1976। तर्जुमा हरमला बिन यहया इब्न वहब यूनुस इब्न शहाब अब्दाल रहमान अरज हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतरीन दिन जिसमें सूरज निकलता है वो जुमा का दिन है। उसी दिन में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए और उसी दिन में उनको जन्नत में दाखिल किया गया और उसी दिन में उनको जन्नत से निकाला गया। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन की फजीलत के बयान में। हदीस नंबर 1977। तर्जुमा क़तीबा बिन सईद मगीरा हज़ामी अबुलज़नाद अरज हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतरीन दिन की जिसमें सूरज निकलता है वो जुमा का दिन है। उसी दिन में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए और उसी दिन में उनको जन्नत में दाखिल किया गया और उसी दिन में उनको जन्नत से निकाला गया। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन इस उम्मत के लिए हिदायत है। हदीस नंबर 1978। तर्जुमा इमरू नाक़िद सुफियान बिन ईना अबुलज़नाद अरज हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम सबसे आखिर वाले हैं और क़यामत के दिन हम सबसे पहल करने वाले होंगे। हर उम्मत को हमसे पहले किताब दी गई और हमें उनके बाद किताब दी गई। फिर ये दिन जिसे अल्लाह ने हम पर फ़र्ज़ फरमाया है हमें इसकी हिदायत अता फरमाई तो लोग इस दिन में हमारे ताबे हैं कि यहूदियों की ईद जुमा के बाद अगले दिन और नसारी की ईद इससे भी अगले दिन यानी इतवार। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन इस उम्मत के लिए हिदायत है। हदीस नंबर 1979। तर्जुमा इब्न अबी उम्र सुफियान अबुलज़नाद अरज हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम सबसे आखिर में आने वाले हैं और क़यामत के दिन सबसे पहल करने वाले होंगे। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान। बाब जुमा के दिन इस उम्मत के लिए हिदायत है। हदीस नंबर 1980। तर्जुमा
قتیبہ بن سعید، زہیر بن حرب، جریر، عامش، ابوصالح، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم سب سے آخر میں آنے والے ہیں، قیامت کے دن سب سے پہل کرنے والے ہوں گے، اور ہم سے پہلے جنت میں کون داخل ہوگا؟ ان لوگوں کو ہم سے پہلے کتاب دی گئی اور ہمیں ان کے بعد کتاب دی گئی، پس انہوں نے اختلاف کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس حق کے معاملہ میں ہمیں ہدایت عطا فرمائی کہ جس میں انہوں نے اختلاف کیا یہ وہی دن ہے کہ جس میں انہوں نے اختلاف کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہدایت عطا فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن کے بارے میں فرمایا کہ یہ ہمارا دن اور کل کا دن یعنی ہفتہ یہودیوں کا، اور اس کے بعد کا دن یعنی اتوار کا دن نصاری کا دن ہے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کے دن اس امت کے لیے ہدایت ہے۔ حدیث نمبر 1981۔ ترجمہ محمد بن رافع، عبد الرزاق، معمر، حمام بن منبہ، وہب بن منبہ۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم سب سے آخر میں آنے والے ہیں، قیامت کے دن سب سے پہل کرنے والے ہوں گے، لیکن ان کو ہم سے پہلے کتاب دی گئی اور ہمیں ان کے بعد کتاب دی گئی، تو یہ ان کا وہ دن ہے جو ان پر فرض کیا گیا اور جس میں انہوں نے اختلاف کیا۔ اللہ نے اس کے لیے ہمیں ہدایت عطا فرمائی۔ وہ لوگ اس دن میں ہمارے تابع ہیں۔ یہودیوں کا کل کا دن یعنی ہفتہ کا دن ہے اور نصاری کا کل کے دن یعنی اتوار کا دن ہے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کے دن اس امت کے لیے ہدایت ہے۔ حدیث نمبر 1982۔ ترجمہ ابو قریب واصل بن عبداللہ ابن فضیل ابو مالک الشجعی ابو حازم۔ حضرت حذیفہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو جو ہم سے پہلے تھے جمعہ کے دن کے بارے میں گمراہ کیا، تو یہودیوں کے لیے ہفتہ کا دن اور نصاری کے لیے اتوار کا دن مقرر فرمایا، تو اللہ تعالیٰ ہمیں لایا۔ اللہ نے جمعہ کے دن کے لیے ہدایت عطا فرمائی اور کر دی جمعہ ہفتہ اور اتوار کو، اور اسی طرح ان لوگوں کو قیامت کے دن ہمارے تابع فرما دیا۔ ہم دنیا والوں میں سے سب سے آخر میں آنے والے ہیں اور قیامت کے دن سب سے پہلے آنے والے ہیں کہ جن کا فیصلہ ساری مخلوق سے پہلے ہوگا۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کے دن اس امت کے لیے ہدایت ہے۔ حدیث نمبر 1983۔ ترجمہ ابو قریب ابن ابی زادہ سعد بن طارق ربیع بن فراش۔ حضرت حذیفہ سے روایت ہے کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہمیں جمعہ کے دن کی ہدایت کی گئی ہے اور اللہ تعالیٰ نے گمراہ فرمایا ان کو جو ہم سے پہلے تھے۔ باقی حدیث ابن فضیل کی حدیث کی طرح ذکر فرمائی۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کے دن جلدی جانے والوں کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1984۔ ترجمہ ابو طاہر حرملہ عمرو بن سواد عامری ابن وہب یونس ابن شہاب ابو عبداللہ آخر۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب جمعہ کا دن ہوتا ہے تو مسجد کے دروازوں میں سے ہر دروازے پر فرشتے پہلے پہلے لکھتے ہیں، پس جب امام بیٹھتا ہے تو فرشتے صحیفہ لپیٹ لیتے ہیں اور ذکر سننے کے لیے آ کر بیٹھ جاتے ہیں، اور جلدی آنے والے کی مثال اونٹ کے قربانی کرنے والے کی طرح ہے، پھر اس کے بعد آنے والا گائے کے قربانی کرنے والے کی طرح ہے، پھر اس کے بعد آنے والا دنبے کے قربانی کرنے والے کی طرح ہے، پھر اس کے بعد آنے والا مرغی، پھر اس کے بعد آنے والا انڈا قربان کرنے والے کی طرح ہے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کے دن جلدی جانے والوں کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1985۔ ترجمہ یحییٰ بن یحییٰ عمر مناقب سفیان زہری سعید۔ حضرت ابو ہریرہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی حدیث کی طرح نقل فرمایا۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کے دن جلدی جانے والوں کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1986۔ ترجمہ قتیبہ بن سعید ابن عبدال الرحمن سہیل۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسجد کے دروازوں میں سے ہر ایک دروازے پر ایک فرشتہ ہوتا ہے جو سب سے پہلے آنے والوں کے نام لکھتا ہے، تو سب سے پہلے آنے والا اونٹ قربان کرنے والے کی طرح ہے، پھر درجہ بدرجہ یہاں تک کہ انڈا قربان کرنے والے کی طرح، پھر جب امام پڑھنے بیٹھتا ہے تو وہ فرشتہ اپنے صحیفے کو لپیٹ لیتا ہے اور ذکر سننے کے لیے حاضر ہو جاتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کا خطبہ سننے اور خاموش رہنے کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1987۔ ترجمہ امیہ بن بسطام ابن زری روح سہیل۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی غسل کرے پھر جمعہ پڑھنے کے لیے آئے تو جتنی نماز اس کے لیے مقدر تھی اس نے پڑھی، پھر وہ خاموش رہا یہاں تک کہ امام اپنے خطبہ سے فارغ ہو گیا، پھر امام کے ساتھ نماز پڑھی تو اس کے ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ کے درمیان کے سارے گناہ معاف کر دیے گئے اور مزید 3 دنوں کے گناہ بھی معاف کر دیے گئے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان، باب جمعہ کا خطبہ سننے اور خاموش رہنے کی فضیلت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 1988۔ ترجمہ
यही बिन यहया, अबू बकर बिन अबी शैबा, अबू करीब, अबू मुआविया, आमिश, अबवसाला, हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी वज़ू करे और खूब अच्छी तरह वज़ू करे फिर जुमा की नमाज़ पढ़ने के लिए आए और खुतबा सुने और खामोश रहे तो इसके एक जुमा से दूसरे जुमा तक के दरमियान के सारे गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं और मज़ीद 3 दिन के भी गुनाह मुआफ़ कर दिए गए। और जो आदमी कनकरीन को छुए तो उसने लघु काम किया। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान बाब जुमा की नमाज सूरज के ढलने के वक्त पढ़ने के बयान में। हदीस नंबर 1989। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, इसहाक बिन इब्राहिम, यही बिन दम, हुस्न बिन अयाशा, जाफ़र बिन मुहम्मद, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ते थे फिर हम वापस लौटकर अपने ऊँटों को आराम दिलाते थे। रावी हुस्न ने कहा कि मैंने जाफ़र से पूछा कि किस वक्त तक, तो इन्होंने फरमाया कि सूरज ढलने तक। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान बाब जुमा की नमाज सूरज के ढलने के वक्त पढ़ने के बयान में। हदीस नंबर 1990। तर्जुमा कासिम बिन ज़करिया, खालिद बिन मुखलिद, अब्दुल्लाह बिन अब्दाल रहमान दारमी, यही बिन हस्सान, सुलेमान बिन बिलाल, हज़रत जाफ़र से रिवायत किया है कि इन्होंने हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह से पूछा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा की नमाज कब पढ़ते थे। इन्होंने फरमाया कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा की नमाज पढ़ लेते थे फिर हम अपने ऊँटों को आराम दिलाने के लिए ले जाते थे। रावी अब्दुल्लाह ने अपनी हदीस में इतना इजाफा किया है कि सूरज के ढलने तक। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान बाब जुमा की नमाज सूरज के ढलने के वक्त पढ़ने के बयान में। हदीस नंबर 1991। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मुस्लिमा बिन खान, यही बिन यहया, अली बिन हज्जर, अब्दुल अजीज़ बिन अबी हाजिम, हज़रत सहल फरमाते हैं कि हम कैलुला और दोपहर का खाना जुमा की नमाज के बाद खाते थे। इब्न हज्जर ने इतना इजाफा किया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना मुबारक में। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान बाब जुमा की नमाज सूरज के ढलने के वक्त पढ़ने के बयान में। हदीस नंबर 1992। तर्जुमा यही बिन यहया, इसहाक बिन इब्राहिम, वकी, याली बिन हारिस मुहारबी, अयास बिन सलमा बिन अक्वा अपने बाप से रिवायत करते हुए फरमाते हैं कि हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुमा की नमाज पढ़ते थे। जब सूरज ढल जाता फिर हम साया तलाश करते हुए वापस आते थे। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान बाब जुमा की नमाज सूरज के ढलने के वक्त पढ़ने के बयान में। हदीस नंबर 1993। तर्जुमा इसहाक बिन इब्राहिम, हश्शाम बिन अब्दुल मलक, याली बिन हारिस, अयास बिन सलमा अपने वालिद से रिवायत करते हुए फरमाते हैं कि हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुमा की नमाज पढ़ते थे फिर हम वापस होते तो हम दीवारों का साया ना पाते जिसकी वजह से हम साया हासिल करते। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान बाब नमाज जुमा से पहले 2 खतबों के जिक्र और इनके दरमियान बैठने के बयान में। हदीस नंबर 1994। तर्जुमा उबैदुल्लाह बिन उम्र क़वारीरी, अबू कामल जहदरी, खालिद, उबैदुल्लाह बिन नाफा, हज़रत इब्न उम्र से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के दिन खुतबा खड़े होकर इरशाद फरमाया करते थे फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते फिर खड़े होते। इन्होंने कहा जैसा कि आज तुम करते हो। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान बाब नमाज जुमा से पहले 2 खतबों के जिक्र और इनके दरमियान बैठने के बयान में। हदीस नंबर 1995। तर्जुमा यही बिन यहया, हुस्न बिन रबी, अबू बकर बिन अबी शैबा, यहया, अबू लहूस, समाक, हज़रत जाबिर बिन समरा फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 खुतबे इरशाद फरमाया करते थे और उन दोनों खुतबों के दरमियान बैठा करते थे। इन खुतबों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पढ़ा करते और लोगों को नसीहत फरमाया करते थे। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान बाब नमाज जुमा से पहले 2 खतबों के जिक्र और इनके दरमियान बैठने के बयान में। हदीस नंबर 1996। तर्जुमा यही बिन यहया, अबू ख़िसमा, समाक, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के दिन खड़े होकर खुतबा दिया करते थे फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते फिर खड़े होते और खुतबा देते। जिस आदमी ने तुझे बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठकर खुतबा देते थे उसने झूठ बोला। अल्लाह की कसम मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 2000 से ज़्यादा नमाजें पढ़ी हैं। सही मुस्लिम किताब जुमा का बयान बाब और जब वो लोग तिजारत या तमाशा देखते हैं तो इस पर टूट पड़ते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खड़ा छोड़ जाते हैं। हदीस नंबर 1997। तर्जुमा
عثمان بن ابی شیبہ، اسحاق بن ابراہیم، جریر عثمان، جریرن حسین بن عبدال الرحمن، سالم بن ابی الجد، حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن کھڑے ہو کر خطبہ دیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ملک شام سے اونٹوں کا قافلہ آیا تو لوگ اس کی طرف چلے گئے یہاں تک کہ 12 آدمیوں کے علاوہ کوئی بھی باقی نہیں رہا تو سورۃ الجمعہ میں یہ آیت نازل ہوئی، اور جب ان لوگوں نے تجارت یا تماشا وغیرہ کی چیز دیکھی تو اس کی طرف چلے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑا چھوڑ گئے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب اور جب وہ لوگ تجارت یا تماشا دیکھتے ہیں تو اس پر ٹوٹ پڑتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑا چھوڑ جاتے ہیں۔ حدیث نمبر 1998۔ ترجمہ ابوبکر بن ابی شیبہ، عبداللہ بن ادریس حسین۔ یہ حدیث بھی اسی طرح نقل کی گئی ہے جس میں کہا کہ رسول اللہ خطبہ دے رہے تھے اور یہ نہیں کہا کہ کھڑے ہو کر۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب اور جب وہ لوگ تجارت یا تماشا دیکھتے ہیں تو اس پر ٹوٹ پڑتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑا چھوڑ جاتے ہیں۔ حدیث نمبر 1999۔ ترجمہ رفاع بن حسم واسطی تہان حسین سالم ابو سفیان، حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ ہم جمعہ کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ بازار میں ایک قافلہ سامان تجارت لے کر آیا، لوگ اس کی طرف نکل گئے اور 12 آدمیوں کے سوا کوئی باقی نہ رہا، میں بھی ان میں تھا تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، اور جب انہوں نے تجارت یا کھیل وغیرہ کی کوئی چیز دیکھی تو اس کی طرف چلے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑا چھوڑ گئے۔ صحیح مسلم کتاب جمعہ کا بیان باب اور جب وہ لوگ تجارت یا تماشا دیکھتے ہیں تو اس پر ٹوٹ پڑتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑا چھوڑ جاتے ہیں۔ حدیث نمبر 2000۔ ترجمہ اسماعیل بن سالم حشیم حسین ابو سفیان سالم بن ابی الجد، حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن کھڑے ہو کر ہمیں بیان فرما رہے تھے تو مدینہ منورہ کی طرف ایک قافلہ آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اس کی طرف بڑھے یہاں تک کہ 12 آدمیوں کے سوا ان میں کوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ باقی نہ رہا۔ ان 12 آدمیوں میں حضرت ابوبکر اور حضرت عمر بھی تھے، اور یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، اور جب کوئی تجارت یا کھیل وغیرہ کی چیز دیکھتے ہیں تو اس کی طرف بڑھ جاتے ہیں۔